अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बुल रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। हमने देखा पिछले कई दिनों में हर तरह का माहौल मिला पाकिस्तान में। एक तरफ बसंत की वजह से, जिसको तकरीबन 20 साल के बाद पंजाब में और बिलखुसूस लाहौर में मनाया जा रहा था, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी। लेकिन ऑन दी अदर हैंड इस्लामाबाद में एक अफसोसनाक सानिया हुआ। एक बड़ी तादाद में पाकिस्तानी शहरियों को शहीद किया गया। लेकिन उसके बाद पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से ऑल्दो इस पर यह भी तनकीद हो रही थी कि पहले कॉल ऑफ कर देना चाहिए था, लेकिन फिर कुछ धमाके के और शहादतों के कुछ घंटों के बाद पंजाब गवर्नमेंट ने बसंत को कॉल ऑफ किया। और अब जब के लोगों का इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है और फिर एहतरामन कुछ सादगी भी की गई, कुछ तकरीबात को कैंसिल भी किया गया। अब पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया है कि आप प्रॉबेबली कल सुबह तक इस फेस्टिवल को कंटिन्यू कर सकते हैं। और सो इट्स पार्ट ऑफ लाइफ। अगर हम बहुत न्यूट्रल होकर बात करें तो वक्ती तौर पे और टेम्परेरली एक सौग का माहौल था, बट एनी हाउ जो अगर कोई अच्छी खबर है तो उसके साथ कंटिन्यू करना भी एक हद तक जायज़ बात है। और अब बसंत को मज़ीद प्रॉबेबली कल सुबह तक इसको बढ़ा दिया जाएगा। इस हवाले से बात करेंगे अपने रिपोर्टर के साथ। हमने ख़ुद भी एक्सपीरियंस किया लाहौर में। लोग इस वजह से एक गेम को लेके इतनी एक्साइटमेंट नहीं थी, लेकिन एक लाइटर माहौल था जिसकी वजह से स्ट्रेस बहुत कम था। ऑल्दो इस्लामाबाद वाला स्ट्रेस था, बट ओवरऑल थिंग्स वर क्वाइट पॉजिटिव। अफजल अब्बासी साहब हमारे साथ ज्वाइन करें, हमारे रिपोर्टर हैं। अफजल, बहुत शुक्रिया। अफजल, पहले तो मुझे ये बताइएगा कि जिस वक्त ये ऐलान हुआ कि आप बसंत को रोक दें या कॉल ऑफ करें, तो उस वक्त लोगों का क्या रिएक्शन था? एहतरामन तो चीज़ों को समझा गया, बट आपने क्या देखा? बतूल, बिल्कुल मैं उस वक्त दिल्ली दरवाजे पर ही मौजूद था और जो पंजाब हुकूमत की मरकजी तकरीब है बसंत की, वो दिल्ली दरवाजे से मुल्हिका सरकारी स्कूल है उसकी छत पर ये तकरीबात जो हैं वो जारी थी, जहां पर सूबाई ज़ीर इत्तलात व सकाफत आज़मा बुखारी ने ये कहा कि दिल बहुत अफसरदा है। एक अनफॉर्चुनेट वाक़या हुआ है जिसके बायस हाई लेवल पे ये फैसला किया गया है कि जो बसंत की तकरीबात हैं सरकारी तौर पर वो सिर्फ हफ्ते के रोज के लिए जो थी, एक दिन के लिए, यानी बसंत का दूसरा रोज जो था वो उन्होंने कहा कि मौखर की गई हैं तमाम की तमाम सरकारी तकरीबात। और जो बसंत का दूसरा रोज था हफ्ता, यानी वहां पर लिबर्टी पर एक मेगा शो जो था वो इनेकाद होना था उसका, और उसके लिए लाहौर के अवाम बहुत ज्यादा पुरजोश थे। लेकिन चूंकि इस्लामाबाद का एक अफसोसनाक वाकया हुआ तो उस पर लाहौर की फिजा भी और शहरी भी बड़े अफसरदा थे। लेकिन साथ ही जब हमारी शहरियों से बात हुई तो वो पुरअज़्म दिखाई दिए कि दहशतगर्द ये चाहते हैं कि हम घरों पर बैठ जाएं। उन्होंने कहा कि दहशतगर्द इन बुज़दिलाना कार्रवाइयों से वो आवाम को नहीं डरा सकते और हम इसी जोर शोर के साथ जो है वो हम डट कर खड़े हैं और अपनी लाइफ को इंजॉय करेंगे। और एक 25 साल के तवील इंतजार के बाद जो गवर्नमेंट ने ये अपॉर्चुनिटी दी है सरकारी तौर पर, उसको हम मनाएंगे। और हमने देखा कि 3 रोज के दौरान जो है बहुत बड़े पैमाने पर लाहौर में न सिर्फ पाकिस्तान और बिल्कुल अफजल, और मीडिया का काम है कि हर तरह की खबर लोगों तक पहुंचाना। और जिस वक्त ये सानिया हुआ था उसको रिपोर्ट किया जा रहा था, जिस वक्त बसंत हेडलाइंस में थी उसको रिपोर्ट किया जा रहा था। और ये एक अफसोसनाक रियलिटी है कि रियल टाइम में ये दोनों चीज़ें क्लैश कर गई। मुझे लगता है कि एक तरह से सहाफ़ियों से गलती भी हुई है कि उस वक्त इसको बैलेंस आउट करने की कोशिश की जानी चाहिए थी, लेकिन बाद में ख्याल है उसकी कोशिश की भी गई। अफजल, इससे पहले कि अभी क्या हो रहा है ये बताएं कि इकॉनमी कैसी है बसंत की लाहौर में? क्योंकि मेरे लिए सबसे इंटरेस्टिंग बात ये थी कि इनफैक्ट बीबीसी पे भी एक रिपोर्ट इस हवाले से आई है कि एक रोज़गार लोगों का जो रुका हुआ था बसंत के हवाले से, एक ख़ानदान है लोगों के जो कि इस गेम के थ्रू पैसा कमा रहे थे, वो बड़े खुश हैं कि एटलीस्ट उन्हें लगता है कि अब हर साल वो अच्छे पैसे कमा सकेंगे। बिल्कुल बतूल, जो बसंत है ये त्यौहार के साथ साथ जो है एक इकोनॉमी बढ़ाने का बहुत बड़ा जरिया है। कुछ जो सेक्टर हैं इकोनॉमी के वो इससे जुड़े हुए हैं, जिसमें डोर बनाने वाले तंग साज जो हैं वो हैं। और इसके साथ साथ आज सीएम पंजाब को गुज़िश्ता 2 रोज की जो है वो रिपोर्ट पेश की गई सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब की जानिब से। और उस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि गुज़िश्ता 2 रोज के दौरान जो है लाहौर शहर में 9 लाख गाड़ियां जो हैं वो एंटर हुई हैं। इसके साथ साथ जो लाहौर का ट्रांसपोर्ट सिस्टम है जिसमें ऑरेंज लाइन ट्रेन है, मेट्रो बस है, ग्रीन बस सर्विस है, स्पीडो बस है, इस पर 14 लाख
شہریوں نے جو ہے وہ سفر کیا ہے۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حکومت پنجاب نے بسنت کے ان 3 روز کے دوران جو ٹرانسپورٹ سروس ہے وہ فری شہریوں کو مہیا کی ہے، سیاحوں کو مہیا کی ہے۔ جو بسنت منانے آئے ہیں ان کے لیے فری بس سروس ہے، رائڈرز ہیں اور 6000 رکشے ہیں جو آج بھی شہریوں کو یہ سہولت فراہم کر رہے ہیں کہ وہ اپنی پسند کی جگہ پر ٹریول کر سکیں اور وہاں پر جا کر جو ہے وہ بسنت منا سکیں۔ اور میں اس وقت دلی دروازے پر موجود ہوں جہاں پر وال سٹی کی جانب سے ایک بڑا زبردست ایونٹ ارینج کیا گیا ہے یہاں پر بسنت منانے کے لیے، اور اندرون لاہور کی تمام جو چھتیں ہیں وہ بک ہیں۔ یہاں پر شہری بہت بڑی تعداد میں نہ صرف لاہور ٹھیک ہے کے افضل ایک اور اس کا زاویہ یہ ہے کہ یہ رپورٹ ہوا کہ 50 سے 77 کروڑ تک 50 سے 70 کروڑ تک وہ بزنس ایکسپینڈ کیا ہے جو کہ بسنت سے ریلیٹڈ تھا، پتنگ بازی سے ریلیٹڈ تھا، ڈور اور اس کے جو ایلیمنٹس اس گیم میں انوالوڈ ہے اس کی سیل میں یہ اتنا پیسہ اس پوری ٹریڈ میں شامل ہے، وچ از ویری انکریجنگ۔ اور اس کا یہ بھی ایک اسپیکٹ ہے کہ آنے والے وقت میں اس کو پاکستان کے سافٹ امیج کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، انٹرنیشنلی اس کو ایکسپینڈ کیا جا سکتا ہے، اور صرف امیج میکنگ کے لیے نہیں بلکہ لوگ جینوئنلی اس سے خوش بھی ہوں گے اگر یہ حفاظت کے ساتھ کی جائے۔ افضل ایک اور بات یہ کہیے گا کہ میں نے بہت سارے لوگوں نے یہ اعتراض کیا کہ بہت مہنگا ہو گیا ہے۔ فار ایگزامپل جو ایک رول ہے ڈور کا وہ 10,000 کا 12,000 کا مل رہا ہے، اور انفیکٹ جس وقت بسنت شروع ہونی تھی تو وہ ایک رول 30,000 کا بھی مل رہا تھا، تو یہ کیوں ہوا، ایسا کیوں ہوا؟ بطول دیکھیں اس میں جو ہے یہ ضلعی انتظامیہ کی ناکامی تھی، چونکہ سی ایم کی انسٹرکشنز پر جو ہیں وہ ڈی سی لاہور کی سربراہی میں پراپر ایک انفورسمنٹ اسکواڈ بھی بنا گیا جس میں لاہور کے تمام ایسیز بھی انوالو تھے۔ اور میں نے بھی دیکھا کہ گزشتہ بسنت سے پہلے 7 روز میں مسلسل جو ہے موچی دروازے بازار پر رپورٹ کرتا رہا، شہریوں کی بہت بڑی تعداد، خریداروں کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ موچی دروازے کا رخ کرتی رہی، جو سب سے بڑا بازار تھا بسنت کی خریداری کے حوالے سے۔ اور آپ نے بالکل صحیح نشاندہی کی کہ جو پنا تھا وہ انیشل ڈیز میں 8,000 روپے کا تھا، لیکن جو ٹائم گزرتا گیا بسنت قریب آتی گئی، پنا جو تھا اس کی قیمت جو ہے وہ 15، 20 اور بلیک میں پھر 30,000 روپے تک فروخت ہوتا رہا۔ یہ ضلعی انتظامیہ کی ناکامی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ شہریوں کی جانب سے یہ شکوے بھی کیے گئے جو پتنگے ہیں، گڈے ہیں، ان کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں۔ اگر اس پہ تھوڑا کنٹرول ہو جاتا تو اس جو تہوار کا مزہ جو تھا وہ دوبالا ہو جاتا۔ جی افضل میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ جو پنا کی کاسٹ تھی وہ بہت زیادہ تھی، اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا وہ اس کے مہیا کرنے میں غلطی ہوئی، تعداد کم تھی، لوگ خرید نہیں پا رہے تھے، یا کیا وجوہات تھی بلیک میں بکنے کی؟ بطول دیکھیں جو پنے کی قیمت میں اضافے کی وجہ ہے وہ یہ تھی کہ ڈیمانڈ بہت زیادہ تھی، سپلائی کم تھی، ٹائم کم تھا بسنت کا، چونکہ ٹائم جو دیا گیا تھا اور جو پیچھے مینوفیکچرنگ تھی اس میں ٹائم بہت کم تھا۔ اس وجہ سے جب مال شارٹ تھا تو جو کاریگر ہیں انہوں نے من مانی جو قیمتیں ہیں وہ پھر وصول کرنا شروع کر دی شہریوں سے اور خریداروں سے۔ تو مین چیز جو تھی وہ یہ کاریگروں کی جانب سے کہا گیا کہ جو ٹائم ہمیں دیا گیا ہے بسنت کا وہ بڑا مختصر ہے، جس وجہ سے انہیں دن رات کام کرنا پڑ رہا ہے اور ڈیمانڈ بہت زیادہ ہائی ہے۔ تو جب ڈیمانڈ ہائی تھی، سپلائی کم تھی، تو آٹومیٹکلی جو پنے کی قیمت تھی وہ ہائی ہوئی، جس کی وجہ سے خریداروں نے بھی اس حوالے سے کافی شکوے کیے۔ ٹھیک ہے افضل، آخری سوال آپ سے کہ ابھی پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے جو دورانیہ ہے بسنت میں کھیلنے کا اور اس کو سیلیبریٹ کرنے کا وہ بڑھا دیا گیا ہے، اس کے حوالے سے کیا پلس ہے لاہور میں، پنجاب میں؟ بالکل اس فیصلے کو کافی سراہا جا رہا ہے پبلک کی جانب سے۔ اب سے کچھ دیر پہلے ہی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ایکس پر اپنے پیغام میں یہ کہا کہ جو بسنت کے حوالے سے لاہور میں لاہوریوں کا جوش و خروش ہے، جو ایس او پیز کو فالو کیا گیا ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ بسنت کے دورانیے میں اضافہ کیا گیا ہے، اور اب صبح 5 بجے تک جو شہری ہیں وہ اس تہوار کو منا سکیں گے، اور ایک رات مزید ملی ہے لاہوریوں کو کہ وہ اس تہوار کو سیلیبریٹ کریں، کیونکہ انہوں نے بہت جوش و خروش کے ساتھ اور نظم و ضبط کے ساتھ اس تہوار کو منایا ہے۔ اس لیے وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو ہے وہ عوام کی سہولت کو مد نظر افضال رکھتے عباسی ہوئے، ہمارے لاہور کے رپورٹر، ہمیں اس حوالے سے آگاہ کریں، ضرور بسنت کو سیلیبریٹ کریں۔ اگر کسی شہر میں کوئی برا واقعہ ہوتا ہے، سارے پاکستانی اکٹھے ہیں، چیزوں کو آپ سادگی کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں۔ بہت زبردست اقدام تھا کال آف کرنے کا، اور پھر جب ایک وقت گزر گیا تو اس کے بعد یہ بھی کہا کہ اب آپ مزید کچھ وقت لے لیں۔ تو ایسے ہی فیصلے کرنے چاہیے جس میں انسانیت ہو، جس میں تھوڑا صبر اور ٹالرنس ہو۔
لیکن کچھ ایسے واقعات بھی رپورٹ ہوئے ہیں. فار ایگزامپل یہ رپورٹ ہوا کہ ایک شخص کھمبے پہ چڑھ گئے تاکہ انہیں ایک مفت پتنگ مل سکے اور وہ جان کی بازی آ گئے. پلیز ایسے مت کریں, تو آپ پتنگ خرید لیں جا کے یا کسی کے ساتھ شیئر کر لیں. اور جو ڈور کے واقعات ہیں وہ بھی اکا دکا واقعات رپورٹ ہوئے زخمی ہونے کے. تو پلیز یہ گیم ضرور کھیلیں لیکن احتیاط کے ساتھ. ایک بریک لیتے ہیں پھر کنٹینیو کریں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.